रमज़ान मुबारक आ गया, रब की अता, रब का करम। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग मेरा चैनल देख रहे हैं, मेरी वीडियोस को पसंद कर रहे हैं, लाइक कर रहे हैं, बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू सो मच। और आज ज़रा मुझे देर हो गई थी इशा की नमाज़ पढ़ने में, अभी नमाज़ पढ़ी है मैंने। और आज हम आपको बताएंगे कि 7वें और 8वें पारे में अल्लाह पाक क्या फरमाते हैं। कल मैं सहरी का प्रोग्राम लगाना थोड़ा मुश्किल हो गया था क्योंकि इंटरनेट का थोड़ा प्रॉब्लम था, और आजकल तो आपको पता ही है कि कोई चीज़ भी ज़रा सी भी ख़राब हो तो किसी को आप बुला नहीं सकते ठीक करने के लिए। तो कल की और आज की यानी कि 7वां और 8वां पारा दोनों मिलाकर आज हम आपको इन पारों का खुलासा बताएंगे। तो चलते हैं मुफ्ती नूर रहमानी की तरफ और सुनते हैं 7वें और 8वें पारे का खुलासा। तमाम तारीफ़ें अल्लाह सुब्हानहु व तआला के लिए और दुरूद व सलाम अल्लाह के रसूल हुज़ूर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज 7वें सिपारे का खुलासा हम समाप्त करेंगे और अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें सुनने के बाद उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 7वें सिपारे के आगाज़ में उन नसारा का तज़किरा हो रहा है कि जिनके दिल के अंदर कीना और बुग़्ज़ नहीं है इस्लाम के लिए। तो जब वो कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद को सुनते हैं तो उनकी आँखें कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की नूरानियत से छलक पड़ती हैं। और बिलख़ुसूस ये आया हबशा में नाज़िल हुई थी कि जब वहाँ तिलावत की गई थी तो हबशा के दरबार में नसारा ने जब कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद सुना था तो उनकी आँखें छलक पड़ी थी। उसके फ़ौरन बाद पहले रुकू के अंदर जन्नतियों का तज़किरा किया जाता है और इनकार करने वालों यानी काफिरों के बारे में बताया जाता है। उलाइका अस्हाबुल जहीम, वो हमेशा जहन्नम में जलते रहेंगे। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुहर्रिमू, दूसरे रुकू की पहली आयत में बताया जाता है कि ए ईमान वालों, खुद साख्ता जो है चीज़ों को अपने ऊपर हराम ना करो। इन्नल्लाह ला युहिब्बुल मुअतदीन, और हद से बढ़ने वालों को अल्लाह ताला पसंद नहीं करता। अल्लाह पसंद करता तुम हलाल चीज़ें खाओ। और कसम के हवाले से कसम का कफ़ारा बयान किया जाता है कि कसम का कफ़ारा है 10 मसाकीन को खाना खिलाना, या फिर औ तहरीर रक़बा, गुलाम को आज़ाद करना। अगर आप फमन लम यजिद फसियाम, और अगर आप ये नहीं कर सकते तो फिर 3 दिन के मुतवातिर रोज़े रखना। अल्लाह ने शराब को हराम किया है, जुए को हराम किया है, अंसाब को हराम किया है और 500 को हराम किया है। और अल्लाह सुब्हानहु व तआला शाह फरमाते, शैतान चाहता है कि तुम्हें आपस में इन चीज़ों में लड़वा दे, आपस में तुम्हारे अंदर नफ़रतें पैदा कर दे। तो जो नफ़रतों को ख़त्म करता है वो अल्लाह के करीब होता है, जो नफ़रतों को बढ़ाता है वो शैतान का दोस्त और शैतान के करीब होता है। अल्लाह सुब्हानहु व तआला हमें मोमिनों में नफ़रत डलवाने से महफूज रखे। और फिर बयान किया जाता है वातिउल्लाह व रसूल, अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करो। इसी रुकू के अंदर अल्लाह सुब्हानहु व तआला इरशाद फरमाते हैं कि जो इसमें आजमाइश है, जो लोग हालत एहराम में जा रहे हैं, अब उनको खुश्की का जो सफ़र में जो शिकार होगा वो मना कर दिया गया है। हाँ, अगर वो समंदर के अंदर हैं तो समंदर के जो जानवरों का शिकार है वो उनके लिए जायज़ है। बयान किया जाता है क्या खबीस और तैयब चीज़ें बराबर है? नहीं, खबीस और तैयब चीज़ें बराबर नहीं है। ए ईमान वालों, तजस्सुस में ना रहा हो, तजस्सुस का मना किया है। आज पूरी पाकिस्तानी कौम की हैबिट है कि तजस्सुस, टो में रहना, वो क्या कर रहा है, वो कैसे कर रहा है, वो किस तरह कर रहा है। तो अल्लाह ने कुरान मजीद कुरान हमीद में मर्द औरतों दोनों को मुखातिब किया कि टो में ना रहो, ये अल्लाह का हुक्म है। उसके बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान बयान की जा रही है कि नबी इस्लाम से कसरत से सवाल और ज़्यादा सवाल मत करो। उसके बाद ज़माने जाहिलियत में कुफ़ार ने कुछ जानवरों को अपने ऊपर हराम कर दिया था, तो वो बहीरा, साहिबा, वसीला, अरहम, इनको मना किया गया कि ये खुद साख्ता में हराम किए हैं। बयान किया जाता है अपनी फ़िक्र करो, और जब तुम हालत मर्द पे पहुँचो तो वसीयत करो, साहिब माल हो तो वसीयत करो, 2 आदिल गवाह हो, ताकि कल तुम्हारे मरने के बाद लड़ाई झगड़े की कैफियत पैदा हो। 5वें रुकू में हज़रत ईसा रूहुल्लाह का तज़किरा है।
5वें رکوع کے اندر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ ہے. ان سے کہا جاتا ہے کہ نعمتوں کو یاد کرو, اور یہ بھی کہا جائے گا, قیامت کے حوالے سے یہ بات کی جا رہی ہے کہ آپ نے کہا تھا کہ اپنی والدہ اور اپنے آپ کو الہ مانے. حضرت عیسیٰ روح اللہ کہیں نہیں, میں نے ان سے کہا تھا کہ میں اللہ کا رسول ہوں, اللہ کا بندہ ہوں. اور ہم نے پہلے بھی بیان کیا تھا کہ مائدہ جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے عیسیٰ روح اللہ پر آسمان سے دسترخوان نازل کیا تھا, اس کے حوالے سے بھی بیان کیا جاتا ہے. حضرت مریم علیہ السلام کا تذکرہ ہے. اور الحمدللہ سورہ مائدہ اختتام ہوتی ہے. 7ویں رکوع کے اندر سورہ الانعام کا آغاز ہوتا ہے. سورہ الانعام مکی صورت ہے, اور آپ ہمیشہ ذہن میں رکھیے گا مکی صورت کے 3 مضامین ہیں, 3 ٹاپکس ہیں: عقیدہ توحید, عقیدہ رسالت اور عقیدہ آخرت. عقیدہ توحید میں اللہ واحد ہے, اللہ کے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے. اچھا, اگر عقیدہ توحید کو آپ کو سمجھنا ہو نا تو آپ سورہ اخلاص کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں اور اس کو سمجھ جائیں, انشاءاللہ یہ بات آپ سمجھ سکتے ہیں. رسالت, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے انبیاء علیہ السلام کو مبعوث کیا ہے, بھیجا ہے, اور سب سے آخری نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. ہمارے آقا, ہمارے مولا, سردار مدینہ, سردار کائنات, تاجدار مدینہ, سردار نہیں بلکہ تاجدار مدینہ حضور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی, یہ ختم نبوت ہے, یہ ہمارا امام. اور تیسرا ہے عقیدہ آخرت, مرنے کے بعد ہمیں اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہے اور اپنے تمام اعمال کو بیان کرنا ہے. اللہ سورہ انعام کا آغاز میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی تعریف بیان ہو رہی ہے اور بتایا جا رہا ہے کہ تم مٹی سے پیدا ہوئے. اور پھر ارشاد فرماتا ہے کہ جو رسولوں کی توہین کرنے والے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کو عذاب میں ڈالے گا, اور نافرمان قومیں تباہ ہو جاتی ہیں. اور یہ پوری پھر 7ویں اور 8ویں رکوع کے اندر ارشاد ہوتا ہے کہ یہ پوری زمین کا مالک کون ہے؟ اللہ ہے. کون ہے؟ اللہ ہے, جو خالق ہے, جو مالک ہے, جو رازق ہے. 9ویں رکوع کے اندر منافقین اور کفار کا تذکرہ ہے. جب کفار اور منافقین کل قیامت کے دن وہ منظر دیکھیں گے, رب ذوالجلال کی طاقت دیکھیں گے, رب ذوالجلال کی عظمت و کبریائی دیکھیں گے, کہیں گے کاش یہ قیامت کا دن نہیں آتا. ان کا جھوٹ ان پہ منکشف ہو جائے گا, ان کے سامنے آ جائے گا. 10ویں رکوع کے اندر بیان کیا جاتا ہے کہ خسارے میں ہیں وہ لوگ, خسارے میں ہیں, نقصان میں ہیں کہ جو حقیقت کو جھٹلاتے ہیں. اور مومن کی زندگی کے بارے میں ارشاد ہوتا ہے کہ مومن وہ ہے کہ جو اللہ سبحانہ و تعالی سے محبت کرتا ہے, زندگی عبادت اس کی بن جاتی ہے کیونکہ ہر وہ کام اللہ کی رضا کے لیے کرتا ہے. منافق اور کافر وہ ہیں جو ہر کام دنیا کے لیے کرتے ہیں, یہ فرق ہے. اور 11ویں رکوع کے اندر بیان کیا جاتا ہے کہ مومنوں کو مشکلات آئیں گی, پریشانی آئیں گی, آزمائش آئیں گی, مگر وہ مایوس نہیں. کافر وہ ہیں جو مایوس ہو جاتے ہیں پریشانی کے بعد, مگر ایمان والے وہ ہیں جن کا یقین بڑھ جاتا ہے. وہ کہتے ہیں پروردگار ہم بندے تیرے ہیں, پروردگار تیرا در چھوڑ کے جائے گا, تو خالق اور مالک اور رازق ہے. ان کا ایمان مضبوط ہو جاتا ہے. 12ویں رکوع کے اندر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کی شان بیان جا رہا ہے, اللہ ان کی تعریف بیان کر رہا ہے. یہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کا تذکرہ ہے, یہ واقعہ ہے. 12ویں رکوع کے اندر بیان کیا جا رہا ہے کہ کون ہے جو سب چیزوں کا علم رکھتا ہے, کون ہے جو جانتا ہے, وہ خالق مالک رازق ہے. وہ یعلم ما فی الصدور, جو تمہارے سینوں میں اس کو جانتا ہے, جو کچھ تمہارے دماغ میں جس کو تم بھی نہیں جانتے, میرا خالق مالک رازق جانتا ہے. 14ویں رکوع کے اندر کون ہے جو تمہیں نجات دے گا؟ وہ اللہ ہے. تم نے دنیا کو کھیل تماشا بنا رکھا ہے, کوئی تمہارا مددگار نہیں ہوگا. ہاں, خالق اور مالک ہے جو تمہارا مددگار ہے. 15ویں رکوع کے اندر ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے, لوگ چاند کی پوجا کرتے تھے, سورج کی پوجا کرتے تھے, آگ کی پوجا کرتے تھے, بتوں کی پوجا کرتے تھے. حضرت ابراہیم خلیل اللہ نے بتا دیا خالق مالک اور عبادت کے لائق صرف اللہ ہے, اللہ ہے, اللہ ہے. انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وانا من المشرکین, جہت اللہ کی طرف ہے. پھر نبیوں کا تذکرہ ہے. کن کن نبیوں کا تذکرہ ہے؟
हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम का, याकूब अलैहिस्सलाम का, नूह अलैहिस्सलाम का, दाऊद अलैहिस्सलाम का, सुलेमान अलैहिस्सलाम का, अय्यूब अलैहिस्सलाम का, यूसुफ अलैहिस्सलाम का, मूसा अलैहिस्सलाम का, हारून अलैहिस्सलाम का, ज़करिया अलैहिस्सलाम का, याह्या अलैहिस्सलाम का, ईसा अलैहिस्सलाम का, इलियास अलैहिस्सलाम का, इस्माईल अलैहिस्सलाम का, यसी अलैहिस्सलाम का, यूनुस अलैहिस्सलाम का, लूत अलैहिस्सलाम का, और ये तकरीबन बनते हैं 18 अंबिया अलैहिमुस्सलाम का अल्लाह ने तज़किरा किया है। ये भी कहा जाता है, वो हदीस है ना, ज़िक्रुल अंबिया मिनल इबादती, अंबिया का जिक्र करना मेरी इबादत है। तो जो लोग हुज़ूर अलैहिस्सलाम का जिक्र कसरत से करते हैं वो अल्लाह की इबादत करते हैं। 17वें रुकू के अंदर कुरान मजीद फुरक़ान हमीद की शान बयान की जाती है और बयान किया जाएगा जहन्नुम में काफिरों पर बहुत शदीद सख्ती होगी। और 18वें रुकू के अंदर कौन है जो नन्ही सी गुठली को ताकत देता है, वो नन्ही सी गुठली जमीन का सीना चीर कर बाहर निकल आती है। आप मजबूत हाथों से जमीन खोद नहीं सकते। वो खालिक और मालिक की कुदरत देखो कि नन्ही सी गुठली जो है वो जमीन का सीना चीर कर बाहर निकल आती है। ये खालिक और मालिक और राज़िक की है। 18वें रुकू के अंदर है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ला तुदरिकुल अब्सार, कोई दुनिया की आंख से देख नहीं सकता। खालिक और मालिक और राज़िक के हवाले से बात की जा रही है। खालिक दुआ करते हैं कि ऐ अल्लाह हम सब की बख्शिश मग़फ़िरत फरमा। ऐ अल्लाह कुरान के सदक़े से जो बे औलाद हैं साहिब औलाद फरमा, जो परेशान हाल उनकी परेशानी दूर फरमा। ऐ अल्लाह इस कोरोना वायरस को दूर फरमा। ऐ अल्लाह हम सबको हासिदीन की हसद से बचा, शयातीन के शर से बचा, जादू टोने के मकरू फरेब से बचा, दिन और रात के फितरों से बचा, आने वाली आफात व बलैयात से ऐ अल्लाह हम सबको महफूज फरमा। हम सब पर रहम करम की बारिशें अता फरमा। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन्नार। व सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मदिही व आलिही व अस्हाबिही बिहक़्क़ि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए और दुरूद व सलाम अल्लाह के रसूल मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्हम्दुलिल्लाह आज 8वां रोज़ा है और आज हम 8वें सिपारे का खुलासा समाप्त करेंगे। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। 7वें सिपारे के आखिर में मुशरिकीन मक्का का तज़किरा है। वो नबी अलैहिस्सलाम से मुआजिज़ा तलब करते हैं कि अल्लाह के नबी आप कोई हसीन मुआजिज़ा जो है वो दिखाइए। अल्लाह सुब्हानहू व तआला इरशाद फरमाते हैं 8वें सिपारे की इब्तिदा में कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये झूठ बोलते हैं, अगर आप इनके सामने मुर्दे को भी जिंदा कर दें तो ये ईमान नहीं लाएंगे। नबी अलैहिस्सलाम अल्लाह सुब्हानहू व तआला नबी अलैहिस्सलाम को तसल्ली दे रहे। नबी अलैहिस्सलाम को की अज़बात का जिक्र किया जा रहा है और अल्लाह फरमा रहे कि ये कुरान सबसे बड़ा मौजूज़ा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये ईमान नहीं लाएंगे, ये इस्तेहज़ाई करते रहेंगे और ये अक्सरियत का हाल है, ये गुमराह है और ये अक्सरियत जो होती है वो गुमराही की तरफ होती है और वो चाहते हैं कि आप इस रास्ते से हट जाए। दूसरे रुकू के अंदर मोमिन की मिसाल दी जा रही है कि मोमिन की मिसाल ऐसी है कि जैसे वो जिंदा है और हमने उसको नूर दिया है, और काफिर की मिसाल ऐसी जैसे वो मुर्दा है क्योंकि उसके अंदर जुल्मत है, अंधेरा है, वो अंधेरे में फंसा हुआ है। ईमान और हिदायत सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हाथ, जिसे चाहता है उसको हिदायत अता फरमाता है। हिदायत याफ्ता और गुमराह सब क़यामत के दिन जमा होंगे और अपने अपने आमाल के मुताबिक जज़ा या सज़ा पाएंगे। मुशरिकीन मक्का की हिमाकतों का जिक्र किया जाता है कि वो किस तरह जानवरों को एक जगह करते थे, अल्लाह के नाम पे अलग करते थे और फिर जो है उसी में गुटमुट कर दिया करते थे। दूसरी वजह ये थी कि वो और बच्चियों को कत्ल कर दिया करते थे। तो नबी अलैहिस्सलाम के एहसानात में से एक बड़ा एहसान है कि अल्लाह ने औरतों को नबी इस्लाम के जरिए अल्लाह ने औरतों को मकाम दिलवाया। एक और हिमाकत ये थी उनकी कि जो जानवर से बच्चा पैदा होता था अगर वो मुर्दा होता था तो वो औरत और मर्द दोनों खा सकते थे, मगर अगर जिंदा होता था तो वो औरतों को ममनू था, सिर्फ मर्द खा सकते थे। मुशरिकीन मक्का की हिमाकतों में से एक हिमाकत ये थी वो अल्लाह की नेमतों का एतराफ नहीं करते थे, जिसे चाहते थे हलाल करते थे, जिसे चाहते थे हराम करते थे। और फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला 10 वसीयतें फरमाते। नबी अलैहिस्सलाम इरशाद फरमा रहे अल्लाह देखिए कुरान मजीद फुरक़ान हमीद मुखातिब जो है वो तमाम इंसान है और नबी इस्लाम के सीने अथर पे कुरान नाजिल हुआ और नबी इस्लाम के जरिए अल्लाह ताला बात को आगे बयान करवाया। पहली वसीयत ये कि सिर्फ अल्लाह की इबादत करो और उसके साथ किसी को भी शरीक न करो। दूसरी वसीयत ये है कि वालिदैन के साथ हुस्ने सुलूक से पेश आओ, उन्हें तकलीफ न दो।
نہ عمل کے ذریعے نہ زبان کے ذریعے۔ تیسری یہ کہ اولاد کو غریبی کی وجہ سے قتل نہ ہو۔ چوتھی یہ کہ ہر قسم کی عریانی فحاشی سے دور رہو۔ پانچواں یہ کسی انسان کو قتل نہ کرو جو بدترین گناہ ہے۔ چھٹا یہ کہ یتیم کے مال کو نہ کھاؤ۔ ساتواں یہ ناپ تول میں کمی نہ کرو۔ آٹھواں یہ کہ انسانوں کے درمیان عدل کرو۔ نواں یہ کہ اللہ کے عہد کو پورا کرو۔ اور دسواں یہ کہ صراط مستقیم ہی اتباع ہے، اسی پہ چلتے ہو۔ اور یہ وصیت بیان کرنے کے بعد اللہ نے اپنے نبی کو حکم دیا، آپ اعلان کہہ دیجئے مجھے اللہ نے دین حق کی ہدایت دی ہے، یہی ابراہیم کا دین ہے۔ نماز پڑھو، اللہ کا ذکر کرو، اور یہ آخر کے اندر مومنین اور کافر کے حوالے سے مثال دی جاتی ہے۔ اب سورہ آراف ہے۔ سورہ آراف مکی صورت ہے، اور مکی صورتوں میں 3 مضامین ہوتے ہیں: عقیدہ توحید، عقیدہ رسالت اور عقیدہ آخرت۔ اس صورت کی ابتدا میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دائمی معجزہ یعنی قرآن مجید فرقان حمید کا ذکر ہے، جو سارے انسانوں کے لیے اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہے۔ اور ارشاد فرمایا جاتا ہے کہ تمام انسان حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے ایک دوسرے کے ساتھ بھلائی رکھیں، ایک دوسرے کے ساتھ محبت سے پیش آئیں۔ اور پھر بیان کیا جاتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو تخلیق فرمایا، تمام نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے، اور ابلیس جو ہے وہ اپنے تکبر کی وجہ سے برباد ہو گیا۔ سورہ آراف میں 4 مرتبہ بنی آدم یا اے اولاد بنی آدم، اے اولاد آدم کا تذکرہ ہے۔ پہلی مرتبہ اللہ یعنی پہلی جب رکوع کے اندر 10ویں رکوع کے اندر پہلی مرتبہ اللہ فرماتے ہیں اولاد آدم، جس میں اللہ نے لباس کی نعمت کا ذکر کیا ہے۔ دوسری مرتبہ فرمایا کہ دیکھو یہ شیطان تھا جس نے تمہارے لباس کو اتروایا، تو جس میں اے اولاد آدم اپنی زینت کا لباس لو، ہر وقت نماز کے لیے تیار ہو، بے شک اللہ تعالیٰ اسراف کرنے والوں کو پسند نہیں۔ اے اولاد آدم، اگر تمہارے پاس میں سے ایک رسول آئے تمہاری بات جو تم کو میری آیات سنائے، تم تقوی اختیار کرو۔ اور پھر بیان فرمایا جاتا ہے کہ شیطان چاہتا ہے کہ تمہیں برائی، فحاشی اور عریانی کی طرف لگا دے، اور آج ویسٹرن ورلڈ اور ویسٹرن میڈیا بھی یہ چاہتا ہے کہ اللہ کے بندوں کو اللہ کی ہدایت کا راستہ ہٹا کر فحاشی، عریانی، برائی کی طرف لگا دے۔ مشرکین مکہ جب بیت اللہ کا طواف کیا کرتے تھے تو برہنہ ہو کے کیا کرتے تھے، بتایا جاتا ہے کہ قوی رسم ہے۔ 8ویں پارے 11ویں رکوع اور 12ویں رکوع میں 2 گروہ کا تذکرہ ہے۔ ایک گروہ وہ ہے کہ جو اہل حق ہے، اور دوسرا یعنی 2 گروہ ہیں، پہلا گروہ اہل حق ہے، دوسرا گروہ باطل ہے۔ ایک گروہ مومن ہے، دوسرا کافر ہے۔ ایک گروہ اللہ والا ہے، دوسرا شیطان والا ہے۔ تو پوری کائنات میں 2 گروہ ہو گئے، ایک شیطان کی حامی ہے اور ایک رحمان کی حامی ہے۔ اور رحمان والے نماز پڑھتے ہیں، ذکر کرتے ہیں، عبادات کرتے ہیں، تراویح پڑھتے ہیں، محبت کرتے ہیں، لوگوں کا احترام کرتے ہیں، جھوٹ نہیں بولتے، غیبت نہیں کرتے، حسد نہیں کرتے، بغض نہیں کرتے، عداوت نہیں کرتے، دشمنی کرتے، کسی کا مال نہیں کھاتے۔ یہ رحمان والوں، اللہ والوں کی صفات ہے۔ اور شیطان والے جھوٹ بولتے ہیں، غیبت کرتے ہیں، حسد کرتے ہیں، برا سوچتے ہیں، برا کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اس سے محفوظ رکھے۔ تیسرے گروہ کا بھی تذکرہ ہوتا ہے جو نہ جنتی ہوں گے نہ دوزخی ہوں گے، ان کو اہل اعراف، اصحاب اعراف کہا گیا۔ ان کا فیصلہ مؤخر کر دیا جائے گا اور پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو جنت میں داخل کرے گا۔ رحمان کاش کتنا ہے، ساری کائنات، ساری آسمان بھی اس کا احاطہ نہیں کرتے۔ چاند کو، سورج کو کس نے تخلیق کیا؟ رحمان نے تخلیق کیا۔ اور پھر آخر کے اندر انبیاء علیہ السلام کا تذکرہ، نوح علیہ السلام کا، ہود علیہ السلام کا، صالح علیہ السلام کا، لوط علیہ السلام کا، شعیب علیہ السلام کا، موسیٰ علیہ السلام کی قصے اختصار کے ساتھ۔ اب جو ان قصوں میں جو عبرتیں ہیں وہ عبرتیں سماعت فرمائی، جو اللہ نے ہمیں نصیحت کی، کیا ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالفین کی ایذا پر نبی اسلام کو تسلی دی جاتی ہے۔ اور آج بھی یہ کہ اگر آپ کے مخالف، آپ حق پر ہیں، آپ سچے ہیں، اس کے باوجود آپ کو مخالف تنگ کرتے ہیں، تو نبی علیہ السلام کی سیرت کو اپنائیے، صبر کیجیے، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اور یاد رکھیے گا جو متکبر ہوتے ہیں، جو ظالم ہوتے ہیں، ان کا انجام بد ہے۔ اور قرآن اس بات پہ ہمیں بتاتا ہے، ہمیں تسلی دیتا ہے کہ جو ظلم کرتے ہیں، جو جھوٹ بولتے ہیں، جو تکبر کرتے ہیں، جو کسی کا حق مارتے ہیں، وہ تباہ و برباد ہوں گے اور ظالم کو سزا مل کر رہی۔ نبی علیہ السلام سچے ہیں۔ یا اللہ یا رحمان و یا رحیم، رحم کرنے والے رب کریم ہم سب پر رحم فرما، کرم کرنے والے رب کریم ہم سب پہ کرم فرما۔ اے اللہ ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، آئندہ گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما۔
جو زندگی غفلت میں گزر گئی اس کو معاف فرمائے قرآن کے صدقے سے. اللہ جو بے اولاد ہے صاحب اولاد فرما, جو بے روزگار ہے صاحب روزگار فرما, جو پریشان حال اس کی پریشانی دور فرما. اے اللہ ہمارے رزق کو وسیع فرما, اس کورونا وائرس کو ختم فرما. اے اللہ ملک پاکستان پہ اپنا خصوصی فضل و کرم عطا فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. وصلی اللہ علی محمد وآلہ وأصحابہ اجمعین بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. جی ناظرین, آپ کو یقیناً سمجھ میں آیا ہوگا, مجھے تو بہت اچھی طرح سمجھ میں آ رہا ہے. اور جب آپ قرآن شریف پڑھتے ہیں نا تو اب سمجھ میں آ رہا ہوتا ہے کہ ہم کیا پڑھ رہے ہیں اور اس میں کیا لکھا گیا ہے, کیا بتایا گیا ہے. تو جی انشاءاللہ اب چلتے ہیں, سحری کرتے ہیں, اور کل انشاءاللہ میں آپ کو صبح سحری میں بتاؤں گی کہ ہم سحری کس طرح بناتے ہیں اور کس طرح کھاتے ہیں. انشاءاللہ کل ہم لائیو سیشن کریں گے, ٹھیک ہے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. رمضان مبارک.